سابق صدر پرویز مشرف نے کہا ہے کہ ممبئی حملوں کے ملزمان کو ہر صورت سزا ملنی چاہیے. کیلیفورنیا کی سٹینڈرڈ فورڈ یونیورسٹی میں دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف جنگ کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ممبئی حملوں سے پیدا ہونے والی صورتحال سے خطے کی سلامتی خطرے میں پڑ گئی ہے، مگر انہوں نے خبردار کیا کہ ان واقعات پر زیادہ مشتعل نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ دونوں ممالک کے درمیان امن عمل مکمل طور پر ختم ہو جائے. سابق صدر کا کہنا تھا کہ ممبئی حملوں کے ملزمان کو سزا دینا بھی اہم ہے، مگر مسئلہ کشمیر کا حل بھی بہت ضروری ہے، جس سے دو ایٹمی ہتھیاروں سے لیس ممالک کے درمیان کشیدگی پائی جاتی ہے اور عسکریت پسند گروہوں نے جنم لیا ہے. انہوں نے کہا کہ غربت، ناخواندگی اور فلسطین اور کشمیر پر سیاسی تنازعات دہشت گردی کی وجوہات ہیں جنہیں ختم کیا جانا چاہیے. امریکہ اور عالمی برادری کو پاکستان سے مزید معاشی اور سیاسی تعاون کرنا چاہیے. پرویز مشرف نے کہا کہ پاکستانی عوام خودکش حملوں سے تنگ آ چکے ہیں اور اس کا خاتمہ چاہتے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی کامیابی پوری دنیا کے لیے اہم ہے.